بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن عسكري عليه الصلاة والسلام رتقى عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا دليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرجهم وسائل مخرجهم آل محمد دی ذات تے اونچی صلوات پڑھو یا رسول اللہ مولا رنگ لاوی بانیان دے میرے عزیز دی محنت کوشش اور جتنے مومنین نے اس پاک مشن وچ حصہ ملائے مولا حسین دا صدقہ اللہ سارے دی یہ ڈیوٹی محنت منظور تے مقبول فرمائے مولا اس دا اجر عظیم عطا فرمائے تسا سارے عزت والے مومنین مومنات سادات غیر سادات دا دربار عالیہ چ ٹورایا مالک قبول فرمائے کوئی مومن اس وقت تک موت نہ ویکھے جب تک وہ چودہ دا زوار نہ بڑھ سکے خزانے غیب وچ مالک ہر مومن دی مدد فرماوے علی ولی اللہ پڑھن والے نو کسے دا محتاج نہ فرماوے مدینہ شریف تو 3 میل باہروں ایک جنگ لڑی گئی ہے جن کا نام ہے جنگ احد جنگ احد جڑے نے بولے تو میں نا ہی ہوں پہ سن دے کم از کم شیعہ نو اس جنگ دا نام سنن دے بعد مسکراونا ہی چاہیے تو سبحان اللہ یہ آخنا چاہیے وہ اس واسطے کہ یہ جنگ آئی جہاں تیرے پیر علی نو اللہ نے ذوالفقار تلوار عطا کی تھی ہے سبحان اللہ مہربان تلوار اس لے آئی جڑے ویلے مارکا چھوڑ کے نبی پاک نو پہاڑیاں اللہ تو لے جاوے مدینے کالیاں پہاڑیاں تے اچیاں ایں کر کے ویکھنا پڑنا تے اے شان کر کے ٹپ خدا دی پٹ شاباش اصل جیڑا عذاب ہے یا اصل تا مسکین ہے اس کے اکسل اگر اس ملک پاکستان جویں فقہ حنفیہ رائج ہے انہیں فقہ جعفریہ برابر تے ہوندی تو کدے نہ زمانے نو پتہ لگ جاویا جو سچ کیڑا ہے تے کوڑ کیڑا اسا کھپدے راوی ہے نہ کوئی ساڈا قائد نہ کوئی ساڈا سرپرست یہ جو بربادیاں نکلیاں کہیں بندے نہیں آکھیا ساڑی فقہ دا بہت بڑا ایک بندہ ہے جڑا کہ منسٹر کلاس بھی آئی فیصل رضا عابدی وہ ایک بندہ بیچارہ وہ اسمبلی چ بلند
ਉਹ ਜੋ ਅੰਦਰ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਕਦੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੋਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਪੰਜ ਚਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ, ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਟੁਰੀਏ ਫਿਰੀਏ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਸੁਰ ਕਰੀਏ, ਕੋਈ ਚਲੋ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਤੱਕ ਜਾਵੀ, ਵੀ ਉਹਦਾ ਜੁਰਮ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ। ਮਗਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਅੱਗੋਂ ਆਏ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਫਿਕਾ ਹਨਫੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਕਾ ਜਾਫਰੀਆ ਹੁੰਦੀ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਅੱਧ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਅਤੇ ਅੱਧ ਹੁੰਦਾ ਉਹ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਬਈ ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼, ਅਤੇ ਇਦੋਂ ਨਬੀ ਇੱਕੇ ਵਾਰੀ ਸੱਡ ਮਾਰਿਆ ਹੁਕਮ ਨਮਾਜ਼ ਤੋੜ ਦੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹ। ਨਮਾਜ਼ ਵਾਜਿਬ ਤੋੜ ਨਬੀ ਦੇ ਸੱਡ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ। ਦੋ ਦਾਂਦੀ ਨਬੀ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਇਸੇ ਜੰਗ ਉਹਦ 'ਚ, ਨਾ ਚਾਹ ਚਾਹ ਕੇ ਸੜੇਂਦੇ ਰਹਿਣ ਹਟ ਪਿੱਛਾ ਹਟ ਪਿੱਛਾ, ਪਿੱਛਾ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਵਾਤੀ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਉਂ ਜੀ? ਅਗਰ ਨਬੀ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਸੱਡ ਮਾਰੇ ਆਓ ਗੁਲਜ਼ਾਰ, ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਆਸਿਫ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਾਫਿਰ ਹੈ। ਦੁਬਾਰਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜ਼ਮੀਨ ਹੀ ਲੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਬਾਈ। ਅਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਬੀ ਸੜੇਂਦਾ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਠੋਵੇ ਮੋੜੀ ਸੀ ਨਾ ਜ਼ੋਰੀ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਸਾ ਇਸੇ ਜੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦੋ ਦੰਦ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਹਨ ਅਤੇ ਅਵੈਸ ਕਰਨੀ ਦੋ ਤਰੋੜੇ, ਮੁੜ ਬੈਠਾ ਬੈਠਾ ਸੋਚੋ ਮਤਾ ਇਹ ਨੌਵੇਂ ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਹੋਵੇ, ਦੋ ਮੁੜ ਤਰੋੜ ਦਿੱਤੀ ਉਸ, ਮੁੜ ਉਹ ਨੌਵੇਂ ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਹੋਵੇ, ਸਾਰੀ ਬਤਰੀ ਤਰੋੜ ਦਿੱਤੀ ਉਸ, ਉਹਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰ ਦੇਣ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਨੀ 'ਚ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਜ਼ਖਮੀ ਨਬੀ ਜ਼ਖਮੀ ਬੜੇ ਹਨ, ਦਾਂਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਜ਼ਖਮ ਹੀ ਬੜੇ ਹਨ, ਸਿਰਫ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਬਚ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ। ਇਹ ਇਨ ਕਰਕੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ 'ਚ ਆਇਆ। ਨਬੀ ਦਾ ਸਿਰ ਰੁਖਸਾਰ ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਮੋਢੇ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਨੇ ਦੂਸਰਾ ਹੱਥ ਕਮਰ ਪਿੱਛੋਂ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਬਿਰਾਹ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਟੁਰੇ, ਅਤੇ ਅਚਾਨਕ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਅੱਖੀ ਖੋਲੀ, ਸਾਰੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਗਏ ਮੌਲਾ, ਸਾਰੇ ਵਾ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਸੜੇਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋਏ ਵਾਤੀ ਨਹੀਂ। ਅਚਾਨਕ ਜੋ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਦੁਬਾਰਾ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਆ ਗਈ ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਆਈਏ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਨਾ ਰੁਕੇਂਦੇ ਤਾਂ ਕਹਾਣੀ ਮੁੱਕਦੀ ਆਈ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੁੱਲੇ ਈਮਾਨ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾ ਰਹੇ, ਅਚਾਨਕ ਅਲੀ ਦਾ ਦਿਲ ਬਣਿਆ 70 ਗਜ਼ ਤਲਵਾਰ ਵੱਧ ਵੀ ਨਹੀਂ, 70 ਗਜ਼ ਤੋਂ ਵੰਜ ਕੇ ਘੋੜੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਿਰ ਕੱਪ ਲੈਂਦੀ। ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਮੌਜੂਦੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਵੇਖ ਕੇ ਮਾਰਕੇ ਦੇ ਡੇਢੇ ਸੂਲ ਪਏ ਬਈ ਕਦੀ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਇੰਜ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਕੰਬਰ ਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਕੰਬਰ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਆਈ, ਤਲਵਾਰ ਲਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ, ਮੌਲਾ ਜੰਗ ਕਰਕੇ ਕੰਬਰ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ, ਕੰਬਰ ਵੰਜ ਕੇ ਤਲਵਾਰ ਨੂੰ ਧੋਂਦਾ ਹੀ, ਸੁਕਾ ਕੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਨਿਆਮ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਸਿੱਧਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਅਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਫਿਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਘਰ 'ਚ ਰੱਖਦੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿਤਰੇਰਾ ਹਨ ਸਾਡੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਬਲਾਂ ਹੋ ਗਈ, ਆਏ ਪਿੱਟੇ ਭਰੀ ਬਣਾਏ ਟੋਲੇ, ਪੰਜ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਚਾਰ ਬੰਦੇ, ਯਾਰ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ, ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਅਸੂਲ ਹੈ, ਕਮਾ ਲਈ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਠੱਪੀ ਦਿੱਤੀ ਸੂ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਬਣਵਾਏ ਸੂ। ਬਸ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਉਤੋਂ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਆ ਗਈ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਉਹ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਹੀ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਚਲੋ ਹੱਥੀ ਤਾਂ ਆਵੇ ਤਾਂ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਨਾ ਵੇਖਣ ਹੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਤੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਮਰ ਖੰਭਦਾ ਹੈ, ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਬੂਹੇ 'ਤੇ ਅੰਦਰੇ ਰੱਖ ਛੋੜਿਆ, ਨਾ ਬਈ ਨਾ ਅਸਾਂ ਹੀ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਸਾਡਾ ਹੀ ਹੱਕ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਤਲਵਾਰ ਹੁਣ ਨਬੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰਨਾ ਬਈ ਇੱਕ ਜੰਗ ਇਸ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਅਲੀ ਲੜੇ, ਇੱਕ ਅਸਾਂ ਲੜੀਏ, ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੁੜ ਤੂੰ ਸਾਂ ਆਪਣੇ ਗਾਰ ਹਾਸ਼ਮੀ ਅਤੇ ਅਸਾਂ। ਇਹ ਉੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭੌਕਾਂ ਬੰਦ ਹੋਈਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਜੰਗ ਖੰਦਕ ਵਿੱਚ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦ ਵੁੱਧ, ਇਹ ਹਰਾਮ ਦਾ ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਹੀ,
ते जेले मौला अली अलैहिस्सलाम आए ते अगू ये आया ते हमले शुरू होए ते मौला ने कई हमले ये रद्द किए ते हथियार मुक गए। हुण इस क्या आख्या भला इस अगर हुण मेरे को हथियार मुक गए हुण तुहाडा वारा है हुण तुसा करो। अली फरमाया नहीं कोई हसरत ही तो दस क्योंकि मेरे वार दे बाद तैं होना कोई नहीं कोई माशाल्लाह। उसा के हसरत है कि है मगर तैं पूरी कोनी का अली फरमाया मैं वादा कीता। उसा के ये तलवार दे मौला तलवार सट्टी हजार बंदे नाल कल लड़दा ही घंटा घुलिया तलवार हली नहीं। उसा के या अली ये के अली फरमाया जाहिल दा बच्चा तलवार दीती है तलवार आला हाथा नहीं दीता। शाबाश हाथ ऊंचे करो है दरी मौला रंग लावी सैन राजी होवी। ठीक है जी बस इस तलवार ते मैं यो मौजू लिया दो त्रै गल्लां कीतियां एक गल होर करदा एक छोटा जिहा कसीदा पढ़दा ते उस बाद मैं आसिफ मौला जिंदगी करे आसिफ मुल्तानी बड़ा अच्छा चंगा सोहना जाकिर ते मलिक हो रही आ गए मलिक सकलैन बस गल्लू साहब भी तशरीफ लाया मौला जिंदगी दा राज फरमावे। आओ बिस्मिल्लाह अच्छा खैर ठीक हो सें खैर मौला जिंदगी करने बिस्मिल्लाह। बस तलवार जुल्फकार जिन्होंने भूल गए ये गल तो भूल गए जिन्होंने याद है जुल्फ असा भी पता नहीं बाकी माशाअल्लाह जड़ा बंदा है बंदे दा पुत्र है वह मेहनत को कबूल करता है तो मैं तो माशाअल्लाह बड़ा इन्हां वास्ते बड़ी दुआ है क्योंकि बहुत थोड़े लोग हैं जिन्हें इतने हकायक मुश्किल नाल गोल गोल के तुहाडे तक पहुँचे। दुआ करने हैं मौला जिंदगी करे ने इंशाअल्लाह हम मेरी शमशीर यूं चूसती है लहू। अली मौला फरमाया मेरी शमशीर यूं चूसती है लहू जैसे सहरा के होंठों पे पानी पड़े। अली फरमाने रोक लेता हूं तलवार बस इसलिए फिर न खालिक को दुनिया बनानी पड़े। सुभान अल्लाह सारे बोलो मौला तुन वस्ता रखे मौला तोला टुराया कबूल फरमावे। बस हूँ हक तो बिल्कुल बनता ही नहीं मेरा जो मैं कसीदा पढ़ा चूंकि मैं 15 मिनट हो गए तो 20 मिनट सारा पढ़ना चाहिए हाजरी इतनी आई तो मगर मैं चलो एक शेर पढ़ देना। आओ भाई जल्दी जल्दी मलिक जी एक शेर पढ़ दें तो वह इंशाअल्लाह। अमला दे में यार ते ना है हैदर दा अमला दे में या तना है हैदर दा अमला दे में हैदर दा इसे तो नहीं अमला दे में या तना है हैदर दा अमला दे में यार तना है मैनू वे मेरा पुत्र हेठा मैना तना है लड़के नाल अली दे मां बदनाम न कर अम्मा दे किरदार तना है मेहरबान बिस्मिल्ला सारे बोलो जिंदगी दराज होवे मौला रंग लावे। भाई ने कसीदा लिखा है भाई शौकत रजा शौकत ने कमाल कसीदा है शेर सुने ए माहौल मलिक जी माहौल जड़ा साडा है जड़ी साड़ी लैंग्वेज है उस विच जड़ी असा गल्लां शल्लां करदे हां ना जी। चलो मैं आ गयो तो शुजात साहब पूछे बाबा जी को पानी शानी तो पी लो
تو روٹی شوٹی اچھا کوئی چاہ شاہ پی لو ساڈے لفظ ہیں نا بولو ہیں نا جی ساڈے لفظ چاہ شاہ روٹی شوٹی میں اگے جڑی 15 منٹ گل تو سنائی ہے تلوار دی اسے تے شیر پیا پڑھدا ایک بندہ آئی انہوں تو سارے جان دے ہو بڑا سڈ نہ بڑی تکلیف آئی خدا دی قسم وہ بڑے فساد پہن آئی مسیت چ بیٹھے ہیں مسجد نبوی نال سلمان بیٹھے ہیں وہ ہوں گلا بیٹھا کریں یہ چوہا میٹنگ پہلے دیں تو کریں دیں یہ ہیٹھا وڑ جاؤں ہیٹھاں یہ تے خانے اجے تک وہ تو رواج ہی انہاں دے پیوواں دیاں یہ گلاں ہیں وڑکیاں دیاں خدا جاندا ہی تماشا بنائی بیٹھا ہے علی تلوار سالو ذوالفقار تے ہاتھ ہی نہیں رکھن دیندے ایک واری سن دیوین اساں لڑیے انہاں نوں پتہ لگے جو ذوالفقار نال کیویں لڑیندا ہے چاشا پرانا شرانا بادشاہ کوئی سپیکر شپیکر یہ ساڈی لفظ ہے نا یہ لفظ میں فٹ کیتے ہیں اس کے علی تلوار نہیں دینا سلمان نو بڑی تکلیف ہوئی نیڑے آ کے کن اپ کے پیادا ہے اپنے زور تو زیادہ کم نہ کر یا کر سوٹیاں شوٹیاں چاک لڑیا شڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سارے حیدری مہربانی جناب بسم اللہ زندگی دا راز ہوے نا ہے ہی نا ہے ہی حیدر دا نا ہے ہی آخری بندہ ہی بولو نا ہے ہی سلمان پیادا ہے اپنے زور تو زیادہ کم نہ کریا کر سوٹیاں شوٹیاں چا کے لڑیا چڑھیا کر سوٹیاں پتہ ہے ہی جیڑی عرش برین تو نازل ہوئی ہے رب دی اس تلوار تے نہ ہے ہی مہربان مولا رنگ لاوے زیادہ سے زیادہ میں 1.5 منٹ باقی پڑھتا ہوں بس یہ ماحول بھی مطلب ہوں اجازت نہیں دینا یہ وقت بھی اللہ تعالیٰ ٹرایا قبول فرماوے ڈھیر ساریاں بہنوں کا بھرا جس سید دا وکھرا لقب ہے غریب الوطن شہزادہ قاسم اس 7ویں امام دا پتر 8ویں امام دا برا سارے سمجھ آ گئی سمجھ آوے تو ہائے نکل دی سمجھ نہ آوے تو بندے حیران رہندے سارے جو ہائے کیتی ہے خدا جاندا ہی اوہ لباس جڑا ماہ پوایا کوئی بستر نہیں کوئی کھانا نہیں دو دن بھکھا رہندا ہائی رات ساری سفر کریندا ہائی دن چڑھدا ہائی بلا ہوئی جنگلے چ لک ویندا ہائی رات لویا سفر کریا یہ ہلا جڑا ہن میلاں چ اس ویلے کچی جی ایک چھوٹی جی وستی آئی چھوٹی آبادی آئی پرانا نام اس واسطے دا ہن تک ہے تے قیامت تک راسی جو ایتھے سبیل دا انتظام ہوندا ہائی اس آبادی چ دور دور تو قافلے آ کے قیام کردے ہن ایتھے رات گزرنے ہیں تھکاوٹ چھکاوٹ دور ہوندی آئی اسے جنگل چوں ڈٹھس ڈی لہندا پیا ہائی فیصلہ کیتاس تو کے تائیں اکلے سفر کرے سیں تے جنگلاں دا آبادی تے ویسے تو پتہ لگ سیا جو بغداد کیڑے پاسے بس فیصلہ کیتاس مغربین دی نمازاں اسے چھوٹی کچی مسیت چ پڑھدا کوئی تو مومن آسی جن کول پرساں جو میرا بابا بغداد وچ کہہ دے تے او راہ دسے سی چا بس آ کے اندر بہ گیا اندر نماز پڑھ کے روندا بیٹھا ہے اپنے آپ نو بیٹھا دا تو کیسا مسافر ہے جنوں اپنی منزل دا پتہ ہی کوئی لوگ آندن نماز پڑھ کے ٹر وین آندن ٹر وین یہ اس ویلے دی بات کھڑا کردا جداں ماں دھی نو نائی دسیں دی سائیں جو میں کہندے منن والی بھرا نو بھرا دے عقیدے دا کوئی پتہ نہیں پیو پتراں نو پتہ کوئی نہیں ہوندا سارے مسلمان ہن پتہ کوئی نہیں
جو مومن کہڑا ہے یا علی دی دھی دی لتھی چادر دا کتنا کہنو غم ہے جڑے لے عشاء ڈھلی ہے سید اللہ تواڈی زندگی کرے تو اس ویلے ایک مومن آیا آدن اے اسے مسجد دا متولی ہائی بانی ہائی اس صفاں ولیٹیاں تے اندر آ کھڑا تے سر تو پگ لہائی گالے چھپائی کربلا والے پاسے منہ کیتا وین کھلا کرندا ہائیو میرا بھجدے گھوڑے تو لانا لا ہاں بلو اللہ زندگی کھڑی مختلف وین جدا کیتے سے بھئی 1500 سال بعد میرے کل سن کے جو تساں اتنا رو پے ہو تے جڑے لے ابو بصیر آکھے نا کائنات برباد ہو جاوے آ تے تیری بہن دی جتی شام نہ جاوے آ دادی دے شام ونجن دا وین سن کے قاسم دی ڈھا نکل گئی بھلا ہوئی بس اتنا ہی ہکو وین کرنا ہے صرف ہکو خدا دی قسم پہلے تے اے ڈر گیا ہے ابو بصیر پہلے ڈر گیا مخبر ہوندے ہیں اے صدام دے دور وچ وی اے بہت بڑی سی آئی ڈی اس حرامی دی بھی ہوندی آئی جتھے پتہ لگ جاوے آ جو شیعہ ہے فوراً گرفتار کر بڑے بڑے مجتہدین نو گڈیاں دے وچ فیر مرائے مدرسیاں فیر مرائے اس ایک واری او وقت یاد دیوایا ہے اس خدا انہوں برباد کیتا مگرو لتھا تے اس دے دور وچ پتہ لگدا آئی بھی جڑے اس ظلم کرائن اللہ جانے او کی ہو جائے ظالم ہاں تو او پہلے ڈرے سید ہاں نال لایا فرمایا مومن ڈر نہیں جنہاں نو تو ودا رونا ہے نا میں بھی انہاں دا مات ہوندا بڑے عرصے بعد جو بسم اللہ شیعہ ملے اس تو انت مبارک ہوئے تو ہر دوے قدم تے یا علی مدد شیعہ نو ہر دوسرے قدم ادھن تا سالاں بعد بس کوئی آہر تو پتہ لگدا ہائی جو شیعہ ہے تے جے ڈردیاں پتہ لگ جاوے وت بڑی مکان ہوندی آئی بڑے عرصے بعد جو شیعہ ملے اس گل چ بہیں پائیں اس آدھا بس دیر نہ کر متا کوئی ہو رہا جاوے نہیں پوچھتا تیرا گھر کتھے تیرا وطن مہربانی کر یہ جڑی رات لاندی پئی ہے لہ پئی ہے یہ رات میرا مہمان بن قاسم آدھے مہمان کیوں بنے نے آدھا یار بڑا عرصہ ہو گیا ہے زہرا دی دھی دی لتھی چادر نو رونے نہ کوئی مومن ملے ہے بسم اللہ نہ میں راج کے مکان دے سکیا بھلا ہوئی بس تیرا سونا ماحول بنے اتنا ہی میں دو ترے سرے وینڈ کرنا اندر گھنایا بہت زرخیز مٹی ہے تواڈی عزاداری دے حوالے نال اول تو آخر تائیں ہر بندے نو میں توجہ دی دعوت دے کے گل کردا ہر بندہ ہائے کر لے سی اسے مومن دے گھر اسے سید نو ایک عرصے دے بعد چار پائی نظر آئی ہے شاباش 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 سونی ہائے کی تھی سین راضی بسم اللہ او بھائیا جڑا پتے کھاندا ہی اس کھانا ڈٹھا ہے جڑا مٹی تے سمدا ہی اس بستر ڈٹھا ہے تھکے ہویا سید کھانا کھا کے تکی تے جو سر رکھے اس نا نیندر آ گئی اس ابو بصیر فیصلہ کیتا ہے کل دین چڑھ سی حال پوچھساں تھک ہویا مسافر ہے نال والے کمرے سانگی جڑے عزت دار لوگ ہوندے نا جڑے مہمان نواز بندے ہوندے نا انہاں دی یہ نشانی ہوندی ہے کہ ہر روز آون جاون والے دوستاں دی خیر ہے کوئی اج نبی مسافر پرانا آ جاوے تو او وڈے لوگ نوکراں دے ذمے لے دین انج نہیں سمنا جویں پہلے سمجھو چونکہ مسافر پرانا ہے ساتھی جاگ دیاں نوٹیاں رہنا ہے متا کہیں شاید ہی لوڑ پائے جاؤ متا کوئی تکلیف ہو جاؤ ہاں بھائی ابو بصیر نال والے حجرے ستا پیا مگر نیندر نہیں جاگدا پیا اپنے آپ نو ادا کہ وڈے گھر دا ہے رول گیا ہے اللہ جانے کون ہے بھلا ہوئی ادو ابو بصیر جاگدا پیا بسم اللہ سید ادو شہزادے قاسم خواب ڈٹھا ہے سناوا تو نا بھائی خواب بسم اللہ سید ہاں نوکا نا اپنے آپ نو ادا یار ہے تک بہو وڈے گھر دا اللہ جانے رول کیوں گیا ہے اپنے نال گلاں پیا کردا ہائی یا قاسم خواب ڈٹھا ہے ہے کہہ دیئے جاندے گل وچ بڑا وزنی توکے ہاتھ چ گڑیاں پیراں چ بیڑیاں جھکی ہوئی کمر ہے قاسم دا متھا چوم کے فرمے دن میں ڈوڑیکھ میں کون شاباش شاباش شاباش
قاسم رو کے آدھے کہہ دیئے گلا اونا نال کرینیم جنا نال پہلے ملاقات ہوئی ہوئے میں نو تیری غربت دی قسمیں میں تینو ویدائی اون پیا سیادہ دے تیرا قصور نہیں جدا میں وطن تو ٹوریا ایم تو مادی جھولیے دا سیادہ دے میں دولے میں تیرا بابا موسیٰ قاسم بابے دا نابا ہاتھ جڑ گئے نادا جے تو میرا بابا دا دھیا سلام نے دیا لی آدھیا بھئیانی وطن دے والا دھیا تھک بھئیانی بابا بابا بھلا ہوئی بسم اللہ زندگی در آگ ہوئی ہم نے جوڑے نوکر مولا رنگ لاوی اتھائی آخری سطر پہ پڑھ دا خدا دی قسم بابا میں بغداد آنا پیان سیادہ دے میں منہ کرنا آیا بغداد ناوے بابا کیوں ناوا فرمے دن پہلے تیرے یارا بھی را دور نہ میں دعائن نہ مانو ونج ملن تیری مخبری ہو گئی ہے بس گل کر کے بابا آکھا تو ویب ہو گئی ہے کئی ایسے لوگوں نے جڑے صرف ذاکر دا مو تکی رکھ دن جڑے حیران ہوئے بیٹھے ہو تو دس جڑے مسافر نو رہج پتہ لگ جاوے میں اپنی منزل تائی نہیں پہنچ سکتا اس مسافر دی کیری حالت ہو گئی ہے میں نو غازی دی قسمیں ادھی رات داوے لائی شہزادہ چار فائی تو زمین دے آئے سارتے حدرہ کیا دہائیو میں غریب دی قسمت بابا بابا صحیح راضی ہوگی یہ جانا نا ہر بندہ کرلا پر بسم اللہ بھلا ہوگی تو سب میرے کل سن کے رونے ہو تیجے دا ابو بصیرے گل سنیوں سینہ لین نہیں سملا سر چانے جماعتم کرنے دا بھج پیا قدمہ دے ڈھائے پیا آدھے سید میرے کل کوئی خدمات اچھ کمیوں یوں ہے تا میں معافی مگ دا سید آدھے خدمات اچھ کمی نہیں جے کو ملن ویدہ پیا ہے میتھائی آکے منع کر گئی ہے ابو بصیر دو قدم پچھاٹ گیا دے کمالے تینو منع کر گیا ہے میں نو حکم دے گیا ہے میرا موڈا لاکیا دے خیال کرے دیر ساریاں بھینہ دا بھرائے اندھی بٹھڑی ماں وطن دے